बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तफसीर पॉइंट से। हदीस कुदसी में इरशाद हुआ है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तख्लीक के कायनात का वाहिद मतमा नजर और मंजिल मकसूद है। इससे भी बढ़कर ये एक हकीकत है कि सिर्फ आप ही की ज़ात ग्रामी की वजह से इस दुनिया का वजूद कायम व दायम है, और ये सिर्फ आप ही की ज़ात बाबरकत है जो खुदा और बंदों के दरमियान राब्ते का वाहिद जरिया है। सैयद हुसैन नसर ने इस जानब इशारा किया है कि ये सब तशरीहात जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीखी तस्वीर से लगा नहीं खाती, वो हर लिहाज से मंतकी हैं, क्योंकि मुसलमानों को अपने पैगंबर से बेहद अकीदत है। और गो के कुरान करीम में हुजूर को ये याद दहानी कराई गई है, और आ हजरत ने भी ये फरमाया है कि मैं भी तुम्हारी तरह बशर हूँ। लेकिन मुत्तकी और परहेजगार मुसलमानों ने इस आया मुबारका के फौरन बाद ये कहा है, आपका ये इरशाद बिल्कुल सच है, लेकिन आपका मर्तबा पत्थरों के दरमियान लालो याकूत की मानिंद है। अगरचे नबी करीम बज़ाहिर दूसरे इंसानों जैसे हैं, लेकिन बातनी तौर पर आप खुदाई नूर के हामिल हैं, जिसकी शुआएं वक्त गुजरने के साथ साथ तेजी से नजर आने लगी हैं। सैयद हुसैन नसर उन अनगिनत मुसलमान सूफियों और शायरों के हमनवा हैं जो इनसे पहले इस किस्म के ख्यालात का इज़हार कर चुके हैं। गालिब ने जब 19वीं सदी की दिल्ली में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमाम कहकर पुकारा, जो तस्बीह के दानों में मुमताज और मुनफरिद मकाम रखता है, लेकिन तस्बीह का जुज़ो लानिफ है, तो इसकी मुराद ये थी कि रिसालत माँ को पत्थरों में याकूत का दर्जा हासिल है। मगरब के कारीन को इस मुआज़ने का मतलब समझने के लिए ये बात पूरी तरह ज़ेहनशीन रखनी चाहिए कि मशरकी रवायात में लालो याकूत सूरज की शुआओं को सब्र और तहम्मुल से जज़ब करके आम पत्थरों से मुमताज मकाम हासिल करता है। चुनाचे सूरज की रोशनी पत्थर की हैयत को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देती है। इस तशरीह के बाद ये बात वाज़ह हो जाती है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान की हैसियत से खुदाई नूर को मुनक्कस करते हैं, जिसके नतीजे में वो नूर ज्यादा मानी खेज और बामकसद हो जाता है। मुसलमानों का ये अकीदा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्बशे कायनात का असूल हैं, रसूल अकरम की शान में लिखे गए नातिया कलाम की एहसास है। ये नातिया न सिर्फ अरबी बल्कि फारसी, तुर्की और उर्दू जबानों में भी पढ़ी जाती है। मैं चुप खड़ी हुई हूँ दरबार मुस्तफा में, नजरों से बोलती हूँ दरबार मुस्तफा में। आंसू चुप चुप के रो रही हूँ दरबार मुस्तफा में, छुप छुप के रो रही हूँ दरबार मुस्तफा में। मेरा वजूद गुम हो के रह गया है, मेरा वजूद गुम हो के रह गया है, खुद से बिछड़ दरबार मुस्तफा में। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हजरत खतीजा से जब तय हुई, तो इस शादी ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाती राहत से माला माल किया और इंतहाई समझदार, साहिब तमीज और साहिब मर्तबा साथी और सहारा मुहैया कर दिया। अल्लाह ताला ने उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और आपको उनके लिए नबूवत से पहले ही मुंतखब फरमाया। जब रसूल अल्लाह पर पहली वही नाज़िल हुई, तो उन्होंने अल्लाह ताला के फजल और रहमत से अपनी अक्ल और मोहब्बत को इस्तेमाल करते हुए बेहतरीन रवैया अख्तियार किया और आपको हौसला दिया। पहले तो उन्होंने
انہوں نے آپ کے اخلاق و صفات کی تعریف کی، پھر بتایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں پر رحمت نازل فرمایا کرتے ہیں، انہیں رسوا نہیں کیا کرتے۔ اسی طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں حسن ظن رکھا اور پھر اس دور کے سب سے بڑے صاحب علم یعنی جناب ورقہ بن نوفل سے آپ کا رابطہ کروایا، جنہوں نے بہترین الفاظ میں آپ کا حوصلہ بڑھایا۔ یہ سب کچھ اس مبارک شادی کا نتیجہ تھی۔ بعثت نبوی سے تقریباً 5 سال قبل خانہ کعبہ کے ساتھ 2 حادثات پیش آئے، جس کے نتیجے میں خانہ کعبہ کی عمارت پھٹ گئی۔ پہلا حادثہ یہ کہ قریش کعبہ کو چمڑے اور ادنا کپڑے کے ساتھ ڈھانپ کر رکھتے تھے، یعنی ان کی آپس میں جوڑ کر پردوں کی شکل دی جاتی اور وہ کعبہ پر لٹکا دیے جاتے تھے۔ نیز ان کی عادت تھی کہ کعبہ میں خوشبو کی انگیٹھیاں سلگائی جاتی تھیں۔ انگیٹھیاں سلگاتے وقت کعبہ کے پردوں پر کوئی انگارہ جا گرا، جس سے کعبہ کو آگ لگ گئی، جس سے کعبہ کی عمارت پھٹ گئی۔ دوسرا حادثہ یہ ہوا کہ بارشوں کی وجہ سے سیلاب آ گیا، جس سے کعبہ میں دراڑیں پڑ گئیں اور بعض کنارے منضمن ہو گئے۔ لہٰذا قریش نے فیصلہ کیا کہ کعبہ کی پوری عمارت نئے سرے سے بنائی جائے۔ ان دنوں مکہ مکرمہ میں عمارت بنانے کا طریقہ سادہ تھا، یعنی پتھر اور مٹی سے دیواریں بنائی جاتی تھیں اور سادہ لکڑی کی چھت ڈال دی جاتی تھی۔ اتفاقاً انہی دنوں روم کے علاقے سے ایک بحری جہاز حبشہ کی طرف آ رہا تھا۔ جب وہ مکہ کے مغرب میں واقع بندرگاہ کے مقابل ایک بندرگاہ ہے شیبہ، جو آج بھی اسی نام سے معروف ہے، کے برابر پہنچا تو ٹوٹ گیا۔ وہ جہاز لکڑی سے لدا ہوا تھا، لکڑی کے ساتھ ایک ماہر بڑھئی بھی تھا جس کا نام یاقوم تھا۔ قریش کو پتا چلا تو وہ آئے اور لکڑی خرید لی۔ نیز انہوں نے اس کپتی بڑھئی سے کہا کہ وہ کعبہ کی چھت ڈال دے۔ پھر قریش نے کعبہ کی باقی ماندہ عمارت بھی ڈھا دی تاکہ اسے نئے سرے سے تعمیر کیا جائے۔ عمارت گراتے گراتے وہ کعبہ کی اصل بنیاد تک پہنچ گئے، جس کی انہیں پہچان تھی تاکہ کوئی کمی بیشی نہ ہو۔ قریش نے کعبہ کی نئی عمارت پر صرف حلال مال خرچ کیا اور کپتی بڑھئی یاقوم کی خدمات حاصل کی۔ قریش کے قبائل نے کعبہ کے کونوں اور دیواروں کو آپس میں تقسیم کر لیا۔ ہر قبیلے نے اپنے حصے کا کعبہ بنانے کی ذمہ داری لے لی، کیونکہ کعبہ کی تعمیر کو اپنے لیے شرف و فخر سمجھتے تھے۔ اس لیے ہر خاندان کی کوشش تھی کہ کوئی ایک قبیلہ ہی یہ شرف و سعادت حاصل نہ کرے کہ دوسرے محروم رہ جائیں۔ جب انہوں نے عمارت مکمل کر لی تو حجر اسود کو اس کی معین جگہ پر رکھنے کے بارے میں اختلاف ہو گیا، کیونکہ قریش کا ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ میں حجر اسود کو اس کی جگہ میں رکھنے کا شرف حاصل کروں۔ اختلاف اس قدر بڑھا کہ باہمی لڑائی کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ پھر اتفاق ہو گیا کہ اس شکے فیصلہ کروایا جائے جو سب سے پہلے باب بنو شیبہ سے حرم میں داخل ہو۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ باب بنو شیبہ سے سب سے پہلے داخل ہونے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی تھے۔ جب انہوں نے آپ کو دیکھا تو پکار اٹھے، یہ ہے امین، یہ ہے محمد، ہم ان کے فیصلے پر راضی ہیں۔ یہ ایک معتبر اور براہ راست گواہی ہے جو آپ کی قوم نے آپ کے ساتھ آپ کے حق میں دی، حتیٰ کہ ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے بعد میں آپ سے دشمنی کا اظہار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً اپنی چادر اتاری اور حجر اسود کو اٹھا کر اس میں رکھ دیا۔ پھر ہر قبیلے سے کہا کہ اس چادر کا کوئی نہ کوئی کونا یا کنارہ پکڑ لیں اور اسے اٹھائیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، حتیٰ کہ جب حجر اسود اپنی مقررہ جگہ کے برابر پہنچ گیا تو آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اٹھا کر اسے اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ یہ سب لوگ اس تدبیر سے راضی اور خوش ہو گئے۔ یقین کے ساتھ کہا ہے کہ اس وقت آپ کی عمر جب کعبہ دوبارہ بنایا گیا 35 سال تھی۔ یوں آپ کے مناسب فیصلے نے قبیلے میں ہونے والی بہت بڑی لڑائی کو روک دیا۔ اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔